औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इब्तिदा शाहरुख़ खान की मूवी रईस से करता हूँ। उसका जो ट्रेलर आया तो 28 घंटे में 40 मिलियन कुछ लोग देख लिए। ये सबसे बड़ा रिकॉर्ड है करें। याद रखो, ये शाहरुख़ खान, ये सलमान खान, आमिर खान इस्लाम को ले डूबे। इस वास्ते इनको जा बजा हिंदू डराता है। ये इनकी बेइज्जती करता है, ये नहीं समझ पाते, क्योंकि ये खुमार में है शोहरत के, पैसे के, और ये भूल गए कि ये बुढ़ापे की तरफ आ गए, कभी भी मर सकते हैं। क्योंकि दिलीप कुमार अभी हॉस्पिटल जाके जो है फिर संडे के दिन शायद डिस्चार्ज हो। इंसान मेरे सामने जवान हुआ, बूढ़ा हुआ, यही सलमान खान, शाहरुख़ खान और आमिर खान, और ये आज जो है छोटी बच्ची के साथ डांस नहीं कर सकते, हंसी मजाक उड़ाएंगी दुनिया। इससे पहले दिलीप साहब भी बुढ़ापे में उन जो है लीना चंद्रवर्कर के साथ बैराग में डांस करे तो हंसी मजाक उड़ाए लोग। ये हंसी मजाक सामने ये खानों को नहीं बोलेगा, मगर पीछे हंसेंगे सब। और ये जो फिल्में बन रही है, अब मैं इसी वास्ते अफसोस से कह रहा हूँ, मेरे मुसलमान सोचो, ये जो फिल्में बन रही है, ये हीरोइनों को बताओ, कानवे करो मैसेज। तुम जो जिस्म बना रहे हैं, तुम्हारे दिल खोखले हो जाएंगे, तुम्हारे दिलों में खुशी नहीं रहेंगी, तुम बेसब्रे हो जाएंगे, तुम्हारी बीमारियां अंदर होंगी, और तुम्हारी औलाद अच्छी नहीं निकलेगी। क्योंकि अमेरिका की हॉलीवुड की मूवी पहले यही बताते थे, क्योंकि मैं हॉलीवुड की फिल्मों का दीवाना था एक वक्त। आज वो लोग सुपर हीरोज़ के मूवी बना रहे हैं सिर्फ मार धाड़ के लिए, और औरत का जिस्म सिर्फ दिखना बोले सा नंगा करके दिखाना चाह रहे हैं। अब ये इंडिया में ये जो हेड 3 वाला या हेड 2 जो भी था, उन्हें फिर एक फिल्म जो है मुझे कुछ कहना है ऐसा कुछ नाम से मूवी बना रहा, उसमें सब गंदे शॉट्स बता रहा। वो औरतें जब बच्चे पैदा होंगे, उनके बच्चे देखेंगे ये माएँ हमारी है, क्या असर पड़ेगा। औलाद गे निकलेगी, लेस्बियन निकलेगी। यहाँ हकीकत बता रहा हूँ, मैं जो देखा वो कह रहा हूँ। अल्लाह जानता है, मैं खौफ कर रहा हूँ, अल्लाह आग भेजेगा। देखो टेनेसी में यहाँ जंगल में आग तेज़ी से फैलती, लाखों का नुकसान हो रहा। यहाँ 50 स्टेट्स में किसी को कान समझ में नहीं आ रहा, जू नहीं चल रही कि गुनाहों का सबब अल्लाह पकड़ ले रहा। बल्कि वेयर हाउस यहाँ पर अभी ओकलैंड में जल गया, हज़ारों नुकसान हुआ और कई जाने गई। इसी तरह यहाँ के घरों में आग लगती, जाने जाती है। मैं ये जो बता रहा हूँ, अल्लाह अजाब देता। इंडिया में एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर जो है कुछ देर में ही आग निकल गई। ये अल्लाह के अजाबात है। अगर इंसान मुसलमान अल्लाह को नमाज न दे तो अल्लाह ताला अजाबात बराबर देगा। और मुसलमान देखो, 40 मिलियन रईस का जो है ट्रेलर देखे लोग सिर्फ 28 घंटे में। अंदाज़ा करो किधर जा रहा इंसान। ये गुनाहों के सबब अल्लाह पकड़ लेगा, ये नहीं समझ में आ रहा। इंडिया में इतने तकालीफ आ रहे हैं, ये नहीं समझ में आ रहा। नरेंद्र मोदी सही नहीं है, बल्कि उनके अपने हिंदू ऋषि, जो उनके स्वामी, उनके जो गुरु होते हैं, वो बता रहे कि ये बहुत गलत कर रहा, क्योंकि हिंदुस्तान सारे मज़हबों का गहवारा है। मगर वो नहीं समझ रहा। नरेंद्र मोदी अंदर से इस्लाम को ख़त्म करना चाह रहा। इस वास्ते अल्लाह उसको तबाही बता रहा। उन्हें तबाह हो गया। कई हिंदू बीजेपी के बेजार हो गए उससे। जिस तरह से अमेरिका में जो है यहाँ रिपब्लिकन्स खुद वोट नहीं डाले डोनाल्ड ट्रंप को। ये बुरा वक्त है, लीडर बुरे आ रहे हैं, लीडरों का मजाक उड़ा जा रहा है, चाहे पाकिस्तान हो या चाहे इंडिया हो या चाहे अमेरिका में हो। ये क़यामत की निशानी है। औरत नंगी हो गई, बेशरम हो गई। अब जो है मुझे कुछ कहना है, फिल्म में जो हेट स्टोरी वाला डायरेक्टर बनाया, उसमें देखो कैसे गंदे गंदे जो है शॉर्ट्स बता रहा। औरत को बर्बाद कर दोगे तुम। औरत हिंदू की भी जो है इज़्ज़त वाली हुआ करती थी, पर्दे से रहती थी। आज हिंदू को ईमान से ख़त्म कर दिया। हिंदू गोश्त चिकन खा रहा, मछली खा रहा, ईमान से ख़त्म होगा। हिंदू धोती नहीं पहन रहा, बुट्टू नहीं लगा रहा, ईमान से हिंदू महाभारत भी नहीं पढ़ता, ना तो जो गीता पढ़ता, ना तो वेदास पढ़ता, ना मंदिर जाता। अब का हिंदू ओमपुरी का बयान से कहना मैं कभी मंदिर नहीं गया। अंदाज़ा करो हिंदू ये है आज का। और ये हिंदुइज़्म लाना चाह रहा नरेंद्र मोदी। ये उसकी अंदर से साजिश है। ये उनके गुरु बता रहे, उनके बाबा बता रहे, उनके स्वामी बता रहे, उनके ऋषि मुनि बता रहे। मैं हकीकत ऐसी दे रहा हूँ, एक तड़प के दे रहा हूँ, क्योंकि मैं मर जाऊँगा।
میں آپ کو بتاؤں یہاں بچے پیزا بہت کھاتے ہیں اسکول چھوٹنے کے بعد، 99 سینٹ میں ہوتا ہے. میں بھی کچھ دن پہلے پیزا کھایا 99 سینٹ میں ہے بول کے. اب تم سوچو 99 سینٹ بولے تو صرف 60 روپیز، اور ہمارے زمانے میں صرف 50 روپے کی تنخواہ ہوا کرتی تھی. ہمارے بچپن میں سنتے تھے ہم پہلے کے لوگوں کا برکت تھی. ہم جب بچے سے جوان ہونے 300 تک میں پہلی تنخواہ اٹھایا. میری بہن 300 روپے کما کے لاتی تھی ہمارے والدین مرنے کے بعد. اب لاکھوں سے تم دیکھو، خالی ایک پلیٹ جو ہے وہاں کی جو چاول اور 2 پوری دیتا 300 روپے 250 روپے ہے. سوچو پھر ایک پیزا یہاں ابھی بھی 60 روپے میں کیوں؟ کیونکہ وہاں اللہ تعالیٰ بت پرستی کو نہیں پسند کر، کبھی ان کو ترقی نہیں دیا، کبھی ان کو حکومت بھی نہیں دیا. اور یہی 2.5 سال کے اندر ہندو کئی یوٹیوب پر بیزار ہو کے گالی دے رہے نریندر مودی کو، دن تمام پھر رہا پوری دنیا بول کے، اور روزگار دیتا بولا تھا نوجوانوں کو نہیں دے رہا بول. جو وعدہ کرے سب جھوٹے. امریکہ کا بھی ایسی ہے، وی میک امریکہ گریٹ اگین. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے وی میک ورلڈ پیسفل گریٹ اگین بولے. فرق ہے بولنے میں. پوری دنیا کا جو ہے جائزہ لے کے، فکر لے کے، درد لے کے دنیا سے رخصت ہوئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اسی کے امتی کو یہ درد چھوڑنا نہیں چاہیے، نماز نہیں چھوڑنا چاہیے، دعا کرنا چاہیے. میرے مسلمان دیکھو آج کے برے لیڈر آ گئے، قیامت ہے یہ. لوگوں کا مذاق اڑایا جا رہا، قیامت ہے یہ. عورت ننگی ہو گئی، قیامت ہے یہ. آگ کی جو ہے تپش دیکھ رہے ہیں ہندوستان کے اندر، ایک اسٹیٹ کے اندر، یہ قیامت ہے. بارش آسمان سے گرے گی وہ بھی آگ کی طرح، یہ بھی قیامت. یہ سب ہوگا. انسان کو یہ بھی معلوم ہوگا زلزلے بے شمار آ رہے ہیں. قرآن کہہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو انسان کہے گا یہ زمین کو ہوا کیا ہے. میرے مسلمان دیکھو، اگر تم بچانا چاہ رہے ہیں ورلڈ کو، جو پرنس چارلز جو کہا سیو ورلڈ، فالو اسلام سیو ورلڈ، فالو اسلام سیو ورلڈ، یہ پرنس چارلز کے بیان ہے. کیونکہ اس نے کہا کہ یہ 3 مذہب ہمارے ابراہیم علیہ السلام کے ہیں، جوئشزم، کرسچینٹی اور اسلام. ہندوؤں کو پتہ بھی نہیں جوئش کس گاڈ کو مانتے، ہندوؤں کو پتہ بھی نہیں ابراہم علیہ السلام جوئش کیوں مانتے، کرسچنوں کو پتہ نہیں ابراہم علیہ السلام کے وقت میں جو ہے کرسچینٹی نہیں ہے، جوئشزم نہیں ہے. میرے بھائی، میں روز درد کی باتیں دیتا ہوں، غم کی باتیں دیتا ہوں. مصیبتوں سے انسان بھرا ہوا ہے. یہاں میں بتایا آپ کو کہ وائٹ روٹی میں کھانے سے میری طبیعت خراب ہو گئی. کل جہنم میں ڈال دے گا انسان کو، اس کا کیا حال ہوگا سوچو. کل جہنم کے اندر سے کوئی نہیں نکال سکے گا. اللہ کہہ دیا ہم اس میں ڈال کے بند کر دیں گے، وہ باہر آ ہی نہیں سکتے. آگ کے شعلے دنیا کے اندر دیکھ رہے ہیں، اس کی قیامت کی نشانیاں بتا رہا ہے وہ. اور دنیا غلط سے غلط ہوتی جا رہی ہے. نریندر مودی اندر سے اسلام کو کھوکھلا کرنے آیا ہے. تم یہ نہیں سمجھ سکو. اس کو بتاؤ کہ اگر تیرے کو اللہ کافر بولا تو تیرے خدا کہاں ہیں، تیرے کو ڈیفینس کرنے کیوں نہیں آئے. اگر سے دنیا میں انسان جو ہے، یہاں ایک کانفرنس ہوئی جوئش اور جو ہے مسلمس نیو جرسی میں، نہ اس میں ہندو ہے نہ کرسچن ہے. سوچو یہ 2 پرانے مذہب ہے بلکہ دونوں کو معلوم. یہاں جو ہے نیو جرسی کے اندر جو کانفرنس ہوئی، اس میں جو ہے جس طرح سے انسان پیس، امن کی بات کر رہا، تو پھر امن کے لیے پیغمبروں کے علاوہ فرشتے کیوں نہیں آتے دنیا میں؟ کیوں خدائے نہیں آتے جب کہ آ کے گئے بولو تم؟ سوچو انسان کتنا گندا ہے. جسم کے اندر دیکھو جتنے بھی گندے پارٹس ہیں، تم کو اندازہ ہو جائے گا. کبھی جا کے جو ہے اسکیننگ کرا کے دیکھو. کبھی دیکھو اندر باڈیز کے پارٹس کیسے گندے رہتے ہیں. کبھی دیکھو انسان جو ہے جانور کی طرح عورت چھوٹی بچی کے اوپر بھی گرتا. کبھی دیکھو انسان یہی جو ہے ایک دوسرے کو مار ڈالتا صرف پیسے کے خاطر، اپنی انا کی عزت کے خاطر. لعنت بھیجو شاہ رخ خان کو، وہ کلمے کی بے عزتی کر رہا. اس سے پہلے جو ہے میں گانے کے بارے میں بتایا تھا، راحت فتح علی خان خود لکھ لے کے جو ہے اگر کچھ گانا ہے وہ پورے کلمے کا، نماز کا، سب کا مذاق اڑایا. اسی طرح آج یہ کلمے کا اور اس کی ایمان کے فیض کا مذاق اڑا رہا شاہ رخ خان. کوئی لات نہیں مارتا. ارے ان کو تو ہندو ہی تھوکتے، یہی کافی ہے میری نظر میں. بے شرما ہے، جی رہے، کل مر جائیں گے. میں بھی مر جاؤں گا. دیکھو میرے سامنے یہ جوان بھی اب بوڑھے ہو گئے.
میرے سامنے یہ اس سے بڑی میری عبرت کیا چاہیے، میرے سامنے راج کپور کی فلمیں میں دیکھ کے جو ہے انجوائے کرتا تھا وہ مر گیا، دیوانند مر گیا، آج دلیپ کمار بابا بیمار رہ رہے ہیں، بار بار ضعیف ہو گئے، کوئی ان کو یاد بھی نہیں کرتا۔ ارے کہاں ہے دنیا بتاؤ، راجیش کھنہ کا دور تھا، کہاں ہے وہ چلا گیا۔ ارے کیوں نہیں سوچتے رہے میرے بھائی، کیوں ایسی گندی فلموں کی؟ دیکھو حاجی مستان بری کہانی، یہ رئیس کی بری کہانی مسلمانوں کی، اور پھر سلک سمتا کی، ایسی کہانیوں سے کیسا انجوائے کرنا چاہ رہے تم؟ نوجوانوں کو جو ہے یہ ٹٹو لگا کے، یہ جسم کے اوپر لال کپڑے پہن کے، لال جوتے پہن کے، اسلام کو نہیں سمجھ کے زندگی گزارے۔ یہ ٹٹو پر اگر تمہارے جسم پہ ہوگا، جسم کے اوپر جانوروں کی نشانیاں ہوں گی تو تمہاری نماز قبول نہیں ہوگی۔ تم کو نماز سے ہی دولت ملے گی، تم کو معلوم ہو جائے گا اللہ فجر کی نماز کو اٹھو آگ کی طرح جو ہے زمین سے نکلے جیسا معلوم ہوگا۔ تم دیکھو اللہ سے تمہارا لنک ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تم کو معلوم ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔